अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। हज़रत अल्लामा मौलाना पीर तरीक़त रहब शरीयह जनाब कारी हाफ़िज़ शफ़क़त रसूल आमल हमज़ात आपके सामने आपकी खिदमत में हाज़िर हैं। तो नाजरीन, ये जो वो इल्म है जो हमने हरूफ अबजद का आपको एक वीडियो बनाकर भेजी हुई है कि हमारे पास अल्लाह ताला ने मुझे जो है वो हरूफ अबजद का इल्म अता किया। तो तरतीब बुरज जो है वो ये है: हमल, सौर, जोज़ा, सरतान, असद, सुमला। और जो स्यारा गान है वो ये हैं मुश्तरी। ये कापियाँ मैंने यूट्यूब के जो है पोस्ट में मैंने डाल दी है, आप देख सकते हैं। मेरी फेसबुक पे भी देख सकते हैं तारद। ये स्यारा गान जो है, ये बुरज जो मालूम करने के लिए जो कैलकुलेशन फार्मूला है वो आपको बताया गया 7 पर, 12 पर, और जो है वो आप तकसीम करेंगे 4 पर। ठीक है। माँ और बाप का नाम जो है वो मिक्स करके तो आपने हरूफ अबजद निकाले। फिर उसके बाद ये मंगल, हफ्ता, इतवार, पीर। और फिर उसके बाद हरूफ अबजद जो आपने वो निकालने हैं वो ये निकालने हैं कि हरूफ अबजद अलिफ से लेकर ये तक जो है हरूफ अबजद जो आपको पता होने चाहिए, ये याद होना चाहिए। फिर उसके बाद ज़ोहल जो एक तफसील ये है जो है गहरा नीला स्यारा। और ये पत्थर निकालने के लिए मिजाज और रंग, ये तारीख़ी और सुर्ख ये होना चाहिए। बुर्ज, स्यारा और मिजाज, कौस, ज़हरा, आतशी। ये जो कानून है ये जो है ना, आतशी, बादी, खाकी और आबी, ये जो अवजात है इंसान के जो अंदर के जो रूहानी लेवल हैं वो ये बताए गए हैं। इसकी पहचान का लिए ये सारी चीज़ों के बाद इसके बाद हमें ज़रूरत पड़ती है इन चीज़ों की। ये नाजरीन जो सबसे पहले जो है मैं आपको बताता चलूँ कि हम इलम रखने वाले आपका स्यारा बदल सकते हैं ज़वाल से अरूज की तरफ और अरूज से ज़वाल की तरफ। फार्मूला होगा 4, 7, 9, 12 पर तकसीम करें। और ये नाजरीन जो है ना, हमें हफ्ता, इतवार, पीर मैंने आपको बताया, उसमें भी बताया। फिर उसके बाद जो हमने ये तरीक़ाकार ये निकाला कि ज़ोहल के जो हरूफ अबजद है वो 42 हैं। 217, 410, 850, 250, 284, 340, ये हमने हरूफ अबजद निकाल के हमारे लिए कैलकुलेशन में आसानी हो जाती है। तो इसका मतलब भी यही है और इसका मतलब भी यही है। और उसके बाद जो इस ये जो स्यारा ये जो है बुरज जो है, इसके बाद हमल 78, 200, 706, 17, 120, 65, 100 जो है ना 47, 108, 372, 166। जद्दी जो है 222 है। और 40 है दिलू। और 414 जो है हौत है। तो आपने ये इन चीज़ों को ले लेना है। फिर उसके बाद हमने सबसे पहले हमें ज़रूरत पड़ेगी इन नामों की कि नफीस, नीलोफर, ये मियाँ बीवी का नाम है और ये ठीक है। और लड़की और लड़के का नाम है, ये हमने निकाल कर 1124। अब आपने देखना है कि इनके ये 40 साल से गरीब हालत में, गुर्बत में क्यों पड़ रहे हैं, या ये पैसे वाले हैं या गरीब है, या इनका मिजाज क्या है, इनका लेवल क्या है। इनका लेवल जो है वो गुर्बत वाला लेवल है। ठीक है, मेहनती है, अपना रोज़गार कमाते हैं बस। मीन्स के इसके ऊपर अगर हम चाहें कि हम कोई अरूज वाला स्यारा ढूंढें कि हमारे ऊपर अरूज आ जाए, तो उस लेवल को समझने के लिए हमें पहले अरूज को समझना पड़ेगा। वो ये मैं आपको बताता चलूँ। ये देखें, ये है सबसे पहले ये जो है वो ये है ब्लैक होल। ये काला हॉल है, 3 है पूरे दुनिया के अंदर, जो यूनिवर्स के अंदर 3 है, बहुत बड़े हैं। अंदर बाहर से ये काले हैं और अंदर से जिंदा है, सफ़ेद हॉल। ठीक है, अंदर से सफ़ेद है, नूर है अंदर। ये निज़ाम अल्लाह ताला ने क्यों बनाया हुआ है कि ये जो जोहल सियारे 313 है ना जोहल, ये इसी इधर ही पड़े हुए इसके अंदर। और फिर ये ज़ोहरा है, ये 313, ये भी इसके अंदर है। शमसी है 313, इसके अंदर है। हर सियारे के ऊपर अलिफ से लेकर या तक का नाम लिखा हुआ है। अलिफ अलहदा 313, बे अलहदा 313, से अलहदा 313, टे अलहदा 313, ये 313 फिर आगे से है। ठीक है, फिर ये हमें ज़रूरत पड़ती है इस तरह स्यारा गान है, रूहें भी, और इसके अंदर रूहें मौजूद है और ये रूहों का साथ अटैचमेंट है इस सियारे की। ठीक है, ये काला हॉल है जो अपने अंदर इंसानी सितारा छुपाए बैठा है, रखता है। बुर्ज भी सब कुछ इसके अंदर है, इसी के अंदर है, बुर्ज के अंदर। फिर उसके बाद ये बुर्ज भी यहाँ है, मौजूद है। रोशनी से बनने हुए बुर्ज हैं। ये रोशनी से बने हुए हैं, नूर से बने हुए बुर्ज जो अल्लाह ताला ने अपना निज़ाम बनाया हुआ है। हर अरूज रखने वाला अलग है और हर जवाल रखने वाला अलग है। नीचे इसके ये देखें, ये लेवल है अरूज और जवाल का। ये ऊपर अरूज है और नीचे जवाल है। ये अल्लाह ने बनाया हुआ है दुनिया चलाने के लिए। फिर उसके बाद ये हर इंसान का अपना अपना स्यारा है, हर इंसान का अलग अलग स्यारा है। किसी का किसी के साथ ताल्लुक नहीं, कोई रोशनी में, कोई अंधेरे में है। इस लेवल के साथ इसको अल्लाह ताला ने बनाया हुआ है।
ٹھیک ہے، اب میں آپ کو وہ پکچر تو نہیں دکھا سکتا، مگر الحمدللہ میں نے دیکھی ہوئی ہے۔ مگر یہ جو میں بتا رہا ہوں، یہ دنیا ہماری، یہ ہم انسان ہیں، الف تا یہ تک موجود ہے، ہمارا نام جو ہے الف سے یہ تک ہے، سب نام جو ہے ارواح جو ہے اسی کے اندر موجود ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو ہے ہمیں سب سے پہلے ضرورت پڑتی ہے ہمیں جی اس چیز کی، یہ دیکھیں، یہ جو میں نے آپ سے پہلے دکھایا تھا وہ میں نے آپ کو یہ آپ نے دیکھ رہے ہیں سب سے پہلے یہ والا نظام، ٹھیک ہے۔ انسان کی ہر گہرائی کا پیمانہ ہے، وہ قانون کیا ہے؟ جمع، منفی، تقسیم، ضرب، یہ جو انسان کی ہر گہرائی کا پیمانہ ہے، جس سے ہم ہر وہ قانون جان سکتے ہیں، اس لیے اس کا نام قانون رکھا گیا ہے۔ یہ اس کا نام میں نے قانون رکھا، اور یہ جو ڈیجٹ ہے میں نے نکالے ہیں، یہ ہم نے نکالے ہیں قانون سے۔ وہ قانون کون سا ہے؟ کھڑی زبر، الٹی پیش، جزم، مد، شد سے لیا گیا ہے یہ قانون، جمع، تقسیم، منفی۔ اگر کوئی پوچھے کہ یہ آپ نے کہاں سے لیا، ان حرکتوں کو پا لیا گیا ہے، ان حرکتوں سے زبر، دو زبر، الف زبر آ، الف زری، الف پیش او، آ ای او، ان اور الٹی پیش او، الف الٹی پیش او، الف کھڑی زبر آ، ٹھیک ہے۔ یہ جو حرکتیں ہیں اس سے ہم نے یہ ڈیجٹ لیے، کون سے؟ 5، 7، 9، 12، 4، 3، 25 اور 99۔ یہ حروف یہ جو حروف ابجد ہے، ہم نے انسان کی گہرائیاں کھولنے کے لیے، انسان کی گہرائیوں کو ناپنے کے لیے، تولنے کے لیے، اور پھر سیارے تک پہنچنے کے لیے، وہ جو میں نے آپ کو ستارے سیارے بتائے، ان تک گہرائیوں تک پہنچنے کے لیے ہم نے یہ قانون بنائے۔ اس قانون کے بعد جو ہے یہ آپ پڑھیے گا، آپ خود بھی پڑھ لیں، یہ دیکھیں، نظر کا علم دماغ تک، دماغ کا علم دل تک، دل کا علم نفس تک، نفس کا علم قلم بن جائے تو قلم بن نفس کا علم زبان تک، زبان کا علم قلم بن جائے تو ایک انسان پوری انسانیت کو پلٹ کر رکھ دے۔ یہ علم خاکی کا جو مجموعہ ہے یہ وہ ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد جو ہم نے کا فارمولہ استعمال کرنا ہے، یہ وقت کی رفتار اور جو چلتی رہتی ہے، ٹھیک ہے، یہ وہ رفتار کے متعلق ہے۔ یہ زندگی کا ہر لمحہ اس وقت کی بکت کہتے ہیں، اسے وقت کی بکت۔ یہ جو زیرو بچتا ہے یہ خالی نہیں، یہ باقاعدہ سیارہ ہے، یہ زیرو نہیں ہے، یہ سیارہ ہے۔ یہاں پہ سیارہ بن جاتا ہے، پھر اس کا نچوڑ نکلتا ہے کہ یہ کون سا سیارہ ہے۔ پھر مثال کے طور ہم نے لاتعداد جو اس کی کیلکولیشن میں جانا ہے، تو پھر ہمیں، اگر آپ نے میری ویڈیو میں سنا ہوگا جو میں لفظ بولتا ہوں، تو یہ میری ریسرچ کے اندر بھی موجود ہے، آپ سن لیں کہ اگر ہم پاکستانی مسلمان تحقیق میں پڑ جائیں تو دنیا میں کچھ کر جائیں جو دنیا میں آج تک نہیں ہوا۔ صرف ہمیں ریسرچ سے دور رکھا گیا ہے، ہمیں ریسرچ کرنے نہیں دی گئی، تو اس لیے ہم جو ہے نا قبر کی سے پیدائش تک زندگی کی ہر گہرائی، ہم نے اس کو جانچنے کے لیے، کھولنے کے لیے یہ قانون لگانے، یہ جو ہے، یہ جو ڈیجٹ ہے، اس کے مطابق ہم اس کی گہرائی میں جائیں گے۔ تو ناظرین، یہ تھا ہمارا قانون اور یہ تھا ہمارا ذائچہ۔ یہ دیکھیں، اس ذائچے کے تحت ماضی، حال، مستقبل کے ذریعے سے ہم نے قرآن کا جو ذائچہ نکالا، بنایا ہوا ہے، جو میں تو اس کا حافظ ہوں، مجھے ضرورت نہیں پڑتی اس کی، تو میں نے ویسے عام انسان کے لیے یہ بنایا ہوا ہے، ٹھیک ہے۔ تو اس کے مقصد، یہ میرا مقصد جو ہے، یہ میں آپ کو انشاءاللہ تعالیٰ فیس بک پہ سینڈ کر دیتا ہوں، یہ سارا آپ کو فیس بک پہ سینڈ کر رہا ہوں، انشاءاللہ تعالیٰ آپ دیکھ لیجیے گا۔ تو ناظرین، یہ تھا ہمارا علم، حروف ابجد۔ یہ دیکھیں، ہر بندہ ہر اپنی جو ہے نا سائنس رکھتا ہے، ہر بندہ اپنی اپنی ریسرچ رکھتا ہے، تو ہر بندے کی اپنی اپنی ریسرچ ہے۔ میری حروف ابجد کے اندر بہت بڑا سمندر ہے، جس کی گہرائیوں میں اللہ تعالیٰ نے مجھے علم عطا کیا، اور آج الحمدللہ جو ہے میں کسی کا محتاج نہیں ہوں، میرے پاس اللہ نے بہت علم دیا ہوا ہے مجھے ڈیجٹ پہ، اور ڈیجٹ کا علم صرف میرے پاس الحمدللہ موجود ہے۔ اور میں یہ چاہتا ہوں، ہمارا مقصد صرف اور صرف انسانیت کو علم سکھانا ہے۔ کون سا علم؟ علم حاصل کرو چاہے تمہیں چین جانا پڑے۔ کون سا؟ یہ والا علم، کہ جو انسان کو اس کا ماضی، حال، مستقبل بھی دکھا دے، اور جو انسان کو اپنا سب کچھ دکھا دے، گریبان بھی دکھا دے، اور اس کو سیدھی راہ پر لے آئے۔ کون سے؟ یہ اہدنا الصراط المستقیم والے پر۔ تو عالمین، تمام عالمین
پہ ہم پہنچ رکھ لیں اپنی. تو انشاءاللہ دعا کیجیے گا میرے حق میں. اللہ تعالیٰ جو ہے کسی قسم کا آپ نے مشورہ کرنا ہو میرے ساتھ کر لیجیے گا. 0092 300 430140 0300 430 1440 میرا نمبر ہے پاکستان پہ. تو انشاءاللہ تعالیٰ آپ میرے ساتھ واٹس ایپ پہ کسی ٹائم بھی رابطہ کر سکتے, کوئی کویسچن کر سکتے, کوئی مسئلہ نہیں ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ ہم لوگوں کا سیارہ جو ہے عروج سے زوال, زوال سے عروج کی طرف لا سکتے ہیں. وہ خود بھی حرکت کرتے ہیں, ان کو تھوڑا سا دھکا لگانا پڑتا ہے تو پھر وہ عروج کی طرف چلا جاتا ہے. تو یہ کھیل جو ہے وہ بڑا مشکل کھیل ہوتا ہے, جو خاکی کے لیے بہت کرنا مشکل ہوتا ہے. تو وہ ہو جاتا ہے الحمدللہ, مگر کر لیتے ہیں. اب میں نے کئیوں کے بھی کیے ہیں, بہت سارے لوگوں کے کیے بھی ہیں. تو زندگی میں 2 بندوں کے کیے تھے, وہ خیر وہ ایک لمبی سٹوری ہے. تو انشاءاللہ تعالیٰ اللہ خیر کرے, آپ میرا ساتھ دیں اور اللہ تعالیٰ مجھے توفیق دے کہ میں ریسرچ سینٹر بناؤں, QMC قرآن میڈیکل ریسرچ اینڈ لیبارٹریز بناؤں, تاکہ اللہ تعالیٰ مجھے کامیابی کامرانی دے اور ان مسلمانوں کو جو ہے وہ ریسرچ پہ لگا کے جاؤں. شکریہ, اللہ حافظ.